فرینڈس یہ ہے وہ مادی جو کہنا زیادہ بریڈ کی ہے، جس کی میں ابھی کہنا سے انڈے نہیں دے رہی. ٹھیک ہے، آج اسے میں سیل آؤٹ کر دوں گا اور اس کی جگہ سے اور لے آؤں گا. یہ میں نے مادی پہلے جب اسٹارٹ کیا تھا، ٹھیک ہے، بجریز پیرٹ لے کے آیا تھا. تقریباً 2 مادی تھی. ایک تو اس کی مادی کہنا سے اڑ گئی، ایک یہ بچے ہیں. باقی میل اس کے ماشاءاللہ سے ابھی ٹھیک ہیں اور بریڈ بھی اور دوسری مادی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. اس لیے اب اس مادی کو میں جو ہے نا یہ دیکھو ماشاءاللہ سے ویسے ہیلدی ہے، اچھی ہے. ابھی میں اسے چھوڑ دیتا ہوں. اس کا میل بھی چیک کرتا ہوں. یہ جو سب بیٹھا ہے اس کا میل ہے، ٹھیک ہے. اور پہلے والا میل ایک میں وائٹ کلر کا وہ آپ کو چیک کروا دیتا ہوں. ٹھیک ہے فرینڈ، وہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو یہ میں سیل آؤٹ آج کر کے چینج کروا لوں گا کسی سے. ٹھیک ہے، یہ میں کسی کو سیل کر دوں گا. پھر آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ میں بتاؤں گا. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.